ơi. Đấy ạ. Thế hả? Chiên. Anh cứ đi về. ناظرین آپ یہ سرگوزہ کی موجودہ صورتحال دیکھ رہے ہیں جہاں پہ دھاندلی کا امکان ہے اور یہاں پر ہمارے کسی کینڈیڈیٹ کو اندر نہیں جانے دیا جا رہا اور حامد حمید ایم ایل اے جو یہاں پہ اچھی خاصی لیڈ سے جیتنے والے تھے ان کو ہرانے کی بھرپور کوشش کی جا رہی ہے।